جی السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو آج میں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے پاس حاضر ہوا ہوں۔ یہ بہت ہی کمال پلیس ہے، جے بی آر جمیرہ بیچ ریزیڈنس ایریا، ویری فیمس۔ اور میرے پیچھے آپ کرو دیکھ رہے ہیں جو اپنا دانے دنکر کی تلاش میں ہے۔ بہت ہی خوبصورت ایریا میں کھڑا ہوں، تو میں آپ کو اس کا ویو وزٹ کرواتا ہوں۔ میں آپ کو دوستو بتا رہا تھا کہ ہر بلڈنگ کے اندر یہاں پہ سوئمنگ پول بنایا گیا ہے، ہر بلڈنگ کے اندر بہت ہی خوبصورت عمارات ہیں۔ اور جس ایریے میں کھڑا ہوں، یہ بڑی بڑی عمارات جو عمارتیں دیکھ رہے ہیں، یہ جے بی آر ہے، جمیرہ بیچ ریزیڈنس ایریا ہے، اور بہت ہی خوبصورت ایریا ہے۔ اور یہ جو ہے ٹورسٹ کا، ایسا سمجھے کہ یہ پلیس ٹورسٹ کے لیے بہت ہی شاندار ہے، یہاں پہ اسپیشل۔ اور جب دبئی کے اندر جو بھی ٹورسٹ آتا ہے، یہاں اس پلیس کو مس نہیں کرتا۔ بہت ہی خوبصورت ایریا ہے، اور یہاں پہ سب سے بڑی خاص جو بات ہے، یہاں پہ بلڈنگز کے نمبر لکھے گئے ہیں، جس کو ڈھونڈنا بہت آسان ہوتا ہے۔ یہ بلڈنگ نمبر 2 دیکھ لیں، اس کے سامنے کھڑا ہوں، جے بی آر، بہت ہی خوبصورت ایریا ہے۔ اور میں بالکل آپ کو تھوڑا سا ویو ہے وہ چینج کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں بلڈنگ، خوبصورت بلڈنگ، اور یہاں پہ کروز کے حوالے سے بہت زیادہ یہ فیمس ایریا ہے۔ یہ دیکھیں یہاں پہ لوگ انٹرٹینمنٹ کرتے ہیں۔ نیچے آپ دیکھ رہے ہوں گے کروز جو ہے وہ بہت زیادہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ یہاں پہ ٹورسٹ بہت زیادہ آتا ہے، اور یہاں پہ جو ہے ساتھ ساتھ تو یہ اس سمندر کا نظارہ بھی کرتے ہیں۔ اور اس کروز کے اندر اس کی اتنی زیادہ ٹکٹس نہیں ہوتی، بہت جو ہے چیپر ہے یہ، اور بہت ہی زبردست ایریا ہے یہ۔ کم سے کم 2 آورز کے لیے بک کی جاتی ہے، اور پورا جو ہے ویو دبئی کا خوبصورت جو ایریا ہے وہ 2 آورز کے اندر دکھایا جاتا ہے۔ اور اس کے اندر کھانا جو ہے وہ فری دیا جاتا ہے، انٹرٹینمنٹ جو ہے فری ہے اس کے اندر۔ بہت ہی خوبصورت ایریا ہے، اور ہر بلڈنگ کے نیچے اور ہر فلیٹ کے اوپر یہ سوئمنگ پول انہوں نے بنایا ہوا ہے، بہت ہی شاندار ایریا ہے جی دوستو۔ تو مجھے ساتھ ساتھ لازمی بتایا کریں کہ کون سی آپ نے جگہ دیکھنی ہے۔ تو کمنٹس کے اندر کافی دوستوں نے بتایا کہ جے بی آر سر، وہ ہم نے نام سنا ہے، وہ کس طرح کی پلیس ہوتی ہے۔ تو ان دوستوں کی فرمائش پہ میں اسپیشل جو ہے جے بی آر کے اندر یہاں پہ جو ہے ان کو دکھانے کے لیے، یہ جے بی آر کا ایریا ہے۔ یہ کروز آپ دیکھ رہے ہوں گے، میں بالکل آپ کو کلوز کر کے دکھا رہا ہوں، بہت ہی خوبصورت ایریا اور بہت ہی پیارا، دیکھیں زبردست قسم کے سٹرکچرز اور بڑی بڑی عمارتیں، اس حوالے سے یہ بہت زیادہ فیمس ہے اور بہت ہی خوبصورت جو ہے ایریا ہے۔ یہ دیکھیں ایک سے بڑھ کے ایک جو ہے عمارات، جو عمارت ہے وہ یہاں پہ بنائی گئی ہے۔ اور یہ دیکھیں بہت ہی پیارا خوبصورت ایریا ہے۔ چلے میں تھوڑا سا ویو جو ہے چینج کر کے دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہاں پہ یہ دیکھیں، اس ویو سے، اس اینگل سے آپ دیکھیں تو کتنا خوبصورت جو ویو ہے، بہت ہی پیارا۔ اور میری ویڈیو اچھی لگے لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس میں دوستو ضرور بتایا کریں کہ ہم نے یہ پلیس جو ہے وزٹ کرنی ہے، اور اس طرح کا ہمیں جو ہے ایریے پسند ہے۔ اور جو بھی چیز آپ کے مائنڈ میں کوسچن ہے وہ مجھے کمنٹس میں ضرور بتایا کریں۔ تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنے بھائی کو اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔